Thank you.
وہ انتظامیہ کہتی ہے کہ گیٹ کوئی بندے پیچھے پیچھے ہو برائے مہربانی بچے پیچھے پیچھے ہو تو اسی چھڑ شروع کراں گے ٹوٹل تین پہلوان باقی ہے مالکاں دا گراؤنڈ خراب نہیں کرنا تھوڑے تھوڑے پیچھے ہو یار قسم دین والی گل پرانی ہو گئی ہے کہ لوگ قسم دے کے بندے پیچھے کرتے سن ہن مان جاندے ہیں تھوڑے تھوڑے پیچھے ہو جو برائے پہلوان باقی ہے دنیا بری ہون دی جد اپیل کیتی ستم گھر نے قید ودا چھوڑی ساری زندگی دا لاسا قسم یاری اکو یار نے توبہ کرا چھوڑی جی بسم اللہ تیری سفا چھوڑا پربرا ویچے دے سب چاہ دے پانچے Thank you.
भारत।